فلالن پٹنس مجھے آج جموں کشمیر اپنی پارٹی طرف کنونشن تو ریلی ہند سانس کرنا آمت یت مز پارٹی سربراہ محمد الطاف بخاری تو دویمو لیڈرو علاوہ ورکرن ہند بڑ تعداد شرکت کر ات موقع پہ یت موجود صورت حال حوالے کتن دل دن آو تت ورکرن پہ زور دن آمت زم گھن پارٹی مزید مضبوط بناونے باپت چکہ سان کام کرن زن زیادہ کھت زیادہ لوگ پارٹی مز شامل سپدن میں مبارکبادی دینا چاہتا ہوں پلہالن کے عوام کو، اس غیور عوام کو جنہوں نے آج ہمت کی اور بدلاؤ کا نعرہ دیا، بدلاؤ کے نعرے کی شکل میں جاوید کو ہمیں دے دیا، اور پلہالن جیسے سب علاقے کے لوگوں کو سامنے آئیے، ہم تبدیلی کا چہرہ ہے، جو تبدیلی آپ چاہتے ہیں ہم اس کے لیے ہی آگے نکلیں، جاوید جیسے نوجوان دیجئے اور انشاءاللہ آپ ضرور دیکھیں گے کہ تبدیلی ضرور آئی کی چاہت کی اس سے تعبیر کرتے ہیں۔ میں الیکشن کے نسبت اس کو نہیں مانتا ہوں، میں امن کی تلاش کی میں ایک پہلا سٹیپ دیکھتا ہوں۔ ایسا مذاق بنا ہوا ہے کہ رات کو ایک بات کہی جاتی ہے دوسرے دن، لیکن الیکشن ہونے ضرور ہونے، ہم ایک ڈیموکریٹک ہندوستان کے ساتھ ہیں۔ جو پی ایس اے میں دیکھیں، آپ پلہالن نہیں، میں کہتا ہوں جتنے بچے پی ایس اے میں بند ہیں، لیفٹیننٹ گورنر کو فوراً ایک کمیٹی تشکیل دینی چاہیے جس میں ہر علاقے کے جہاں کے بچے بند ہیں، وہاں کے زوما جو سیولینز ہیں، جو وہاں کے معتبران ہیں، ان کو کانفیڈنس میں لے کے ان بچوں کی کیسز ریویو ہونے چاہیے اور ان کو موقع دینا چاہیے کہ وہ آگے اپنی زندگی نارمل سی گزارے۔ آج کے بعد کبھی وکٹم نہیں رہے گا۔ آج آپ کو میں بتاتا ہوں، اللہ کے فضل سے اگلا ایم ایل اے پٹن کا پلہالن کا ہوگا۔ کہ میں آپ کو بتاتا ہوں، ہم نے پی ایچ ڈی کے خلاف ایک الیکشن پہلے بھی لڑا ہے، تب وہ چار جماعتیں تھیں، تو وہ چار جماعتوں کو کٹھے نہیں رکھ سکے تو ہمیں کیا کہیں گے۔